السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اور بے شمار درود و سلام ہو جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ. گزشتہ روز التحیات للہ والصلوات والطیبات اس دعا پہ گفتگو ہوئی تھی اور آج کے درس کا تعلق التحیات کے بعد جو درود ہم پڑھتے ہیں اس سے ہے. چنانچہ الدروس المهمہ کتاب کے مؤلف کہتے ہیں ثم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ويبارك فيقول کہ نمازی جب التحیات میں دعائے التحیات پڑھ لے اس کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہ درود پڑھے, آپ کے لیے برکت کی دعا کرے اور یہ الفاظ کہے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اے اللہ, درود پڑھتے ہوئے مخاطب کس کو کرنا ہے؟ اللہ کو, کہ اے اللہ صلی علی محمد, جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اضافہ فرما, آپ کے مقام میں اضافہ فرما, آپ کے درجات مزید بلند فرما. وعلی آل محمد, اور آپ کی جو آل ہے ان کے درجات میں بھی اضافہ فرما, ان کی شان میں بھی اضافہ فرما. تو یہاں پہ دعا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے بھی ہے اور آپ کی آل کے لیے بھی ہے. آپ کی آل سے مراد کون لوگ ہیں؟ کچھ علماء کرام کہتے ہیں کہ آپ کی آل سے مراد آپ کی ساری امت ہے, جنہوں نے آپ کا کلمہ پڑھ لیا, آپ کے پیروکار بن گئے, وہ سارے کے سارے آپ کی آل میں سے ہیں. دیگر علماء کرام کا یہ موقف ہے کہ آپ کی آل میں سے آپ کی امت کے وہ لوگ ہیں جو متقین ہیں, پرہیزگار ہیں, نیکی کے لحاظ سے اعلیٰ درجات پہ فائز ہیں. اور تیسرا موقف یہ ہے کہ آپ کی آل سے مراد آپ کی امت نہیں ہے بلکہ آپ کی بیویاں, آپ کی اولاد اور بنو ہاشم میں سے جو بھی مسلمان ہے یہ سارے کے سارے آپ کی آل ہیں, یہ آل بیت ہیں. تو آل بیت میں کون کون ہیں؟ آپ کی بیویاں, آپ کی اولاد اور بنو ہاشم میں سے جو بھی مسلمان ہے. مثال کے طور پہ آل عباس, یعنی جناب عباس رضی اللہ عنہ آپ کے چچا اور ان کی اولاد, یہ آل بیت میں سے ہیں. آل حارث, آپ کے چچا حارث اور ان کی اولاد میں سے جو بھی مسلمان ہیں یہ آل بیت میں سے ہیں. آل علی, آل جعفر, آل عقیل, یہ تینوں ابو طالب کے بیٹے ہیں اور بنو ہاشم کی اولاد میں سے ہیں یہ, اور ان کی اولاد میں سے جو بھی مسلمان ہے توحید پہ ہے یہ سارے کے سارے آل بیت میں سے ہیں. ایسے ہی آپ کی بیویاں آل بیت میں سے ہیں. کچھ لوگ آپ کی بیویوں کو آپ کی آل سے اور آل بیت میں سے شمار کرنے سے انکار کرتے ہیں, جبکہ ان کا یہ موقف قرآن و حدیث کے خلاف ہے. صحیح بات یہ ہے کہ آپ کی بیویاں آپ کی آل میں سے ہیں, اور اس کی واضح دلیل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سورہ احزاب میں 22 اس پارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بیویوں کو مخاطب کر کے کہہ رہے ہیں وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ
کہ اپنے گھروں میں ٹک کر بیٹھی رہو. کہاں بیٹھی رہو جی؟ اپنے گھروں میں ٹک کر بیٹھی رہو. جب یہ حکم آپ کی بیویوں کے لیے ہے تو دوسری عورتوں کے لیے بدرجہ اولا یہی حکم ہے کہ عورتوں کو اپنے گھروں میں ٹک کر بیٹھے رہنا چاہیے. کوئی حاجت ہو، کوئی ضرورت ہو تو پھر گھر سے باہر نکلیں. بلا وجہ، بغیر ضرورت کے گھر سے نکلنے سے اجتناب کرنا چاہیے. فرمایا ولا تبرج نہ تبرج الجاہلیت الاولی، کہ پہلی جاہلیت کی عورتوں کے اظہار زینت کی طرح تم یہ کام نہ کرنا. جیسے کفر کے زمانے کی عورتیں زیب و زینت اختیار کرنے کے بعد گھروں سے باہر نکلتی تھیں بغیر کسی پردہ کے، تم یہ کام نہ کرنا. وَأَقِمْنَ الصَّلَاةَ، اور نماز قائم کرتی رہنا. یہ کن سے کہا جا رہا ہے جی؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بیویوں سے کہا جا رہا ہے. وَأَقِمْنَ الصَّلَاةَ، نماز قائم کرتی رہنا. وَآتِينَ الزَّكَاةَ، زکات ادا کرتی رہنا. وَأَطِعْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اللہ اور اللہ کے رسول کے آرڈرز کی تعمیل کرتی رہنا. یہ مخاطب کون ہے میرے بھائیوں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بیویاں مخاطب ہیں. انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس علی البیت، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ تم سے گندگی کو دور کر دے. اہل البیت، نبی کے گھر والیوں. تو آل بیت کا لفظ یہاں پہ کن پہ بولا گیا ہے جی؟ لگتا ہے نیند آ رہی ہے جی. جی ہاں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بیویوں پہ یہاں آل بیت کا لفظ بولا گیا ہے. اگرچہ آپ کی اولاد اور دیگر لوگ بھی اس میں آ گئے ہیں، لیکن آپ کی بیویاں سب سے پہلے اس میں داخل ہیں، کیونکہ پیچھے سارا تذکرہ آپ کی بیویوں کا ہے. اللہ انہیں کو مخاطب کر کے کہہ رہے ہیں کہ اللہ چاہتا ہے کہ تم سے گندگی کو دور کر دے. اے نبی کے گھر والوں، اے نبی کی گھر والیوں، تو آپ کی بیویاں بدرجہ اولا آل بیت میں شامل ہیں. بلکہ اس کے بعد بھی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَذْكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ، اے نبی کی بیویوں، تمہارے گھروں میں جس کلام کی تلاوت کی جاتی ہے اس کلام کا ذکر کرتی رہا کرو، وہ پڑھتی رہا کرو. تو آل بیت کا لفظ جب استعمال ہوا، اس سے پہلے بھی آپ کی بیویوں کا ذکر، بعد میں بھی بیویوں کا ذکر، تو اس سے پتا چلا کہ آل بیت میں آپ کی بیویاں بدرجہ اولا شامل ہیں. اور اس کی تائید قرآن پاک کے ایک اور مقام سے بھی ہوتی ہے، 12 سپارہ سورہ ہود. وہاں پہ اللہ تعالیٰ ذکر کر رہے ہیں کہ جب فرشتے جناب ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے اور انہیں خوشخبری دی. انہیں کیا دی میرے بھائیوں؟ خوشخبری دی کہ آپ کو بیٹا ملے گا اور اسحاق علیہ السلام ان کا نام ہوگا، اور ان کے بعد پوتا بھی ملے گا جن کا نام یعقوب ہوگا. قالت یا ویلتا االد وانا عجوز وهذا بعلی شیخا، تو جناب ابراہیم علیہ السلام کی بیگم کہنے لگی کہ میں بچہ جنم دوں گی جبکہ میں تو بوڑھی ہوں، میرا خاوند بھی بوڑھا ہے، بچہ کیسے ہو سکتا ہے اس عمر میں؟ ان ھذا لشیء عجیب، یہ تو بڑی عجیب بات ہے. قالوا اتعجبین من امر اللہ، فرشتے کہنے لگے کیا تم اللہ کے حکم پہ تعجب کرتی ہو؟ یعنی کہ اللہ تو وہ ہے جو چاہے تو بغیر ماں باپ کے بچہ دے، اللہ تو وہ ہے جو چاہے بغیر باپ کے بچہ دے، اور تم اس بات پہ تعجب کر رہی ہو کہ اللہ نے بڑھاپے کے عالم میں تم دونوں کو بیٹے کی خوشخبری دی ہے. رحمت اللہ وبرکاتہ علیکم اہل البیت، اللہ کی رحمتیں ہوں، اللہ کی برکتیں ہوں تم پہ اے گھر والو. یہاں پہ فرشتے کس کو مخاطب کر رہے ہیں جی؟ کس کی گھر والی؟ ابراہیم علیہ السلام کی گھر والی کو مخاطب کر کے فرشتوں نے کہا آل البیت، یعنی کہ اس سے بھی پتا چلا کہ ابراہیم علیہ السلام کی بیگم ان کے آل بیت میں شامل ہیں. تو اس سے پتا چلا کہ بیویاں انسان کی آل میں شامل ہوتی ہیں، بیویاں آل بیت کے لفظ میں داخل ہوتی ہیں. تو نبی علیہ السلام کی بیویاں آل بیت میں سے ہیں، آپ کی آل میں سے ہیں. جب ہم درود پڑھتے ہوئے کہتے ہیں
کہ آل محمد پہ بھی درود ہو، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی بیویوں پہ بھی ہو، آپ کی اولاد پہ بھی ہو، اور بنو ہاشم کی بنو ہاشم کے ہر اس فرد کے اوپر ہو جو مسلمان ہے، توحید پہ ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کی بیویاں آل بیت میں داخل ہیں. تو جب ہم کہتے ہیں اللہم صلی، یہی ہمارا آج کا درس ہے درود، کہ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، تو آل محمد میں کون کون شامل ہیں؟ پہلے نمبر پہ جی آپ کی بیویاں، دوسرے نمبر پہ آپ کی اولاد، تیسرے نمبر پہ ہاشم کی اولاد میں سے جو کوئی بھی مسلمان ہے توحید پہ ہے. ہاشم کی اولاد میں سے جو کوئی بھی مسلمان ہے توحید پہ ہے، وہ آپ کی آل میں سے ہے. اور اس کی مثال پہلے دے چکا ہوں، آپ کے چچا اور آپ کے چچاؤں کے بیٹے یہ سارے آپ کی آل میں سے ہیں، آل بیت میں سے ہیں. تو اس سے پتا چلا کہ جناب عباس کی اولاد آل بیت میں سے ہیں، حارث کی اولاد آل بیت میں سے ہے، جناب علی کی اولاد آل بیت میں سے ہے، جناب جعفر کی اولاد آل بیت میں سے ہے، جناب عقیل کی اولاد آل بیت میں سے ہے، یہ سب آل بیت میں سے ہیں. کما صلی تعالی ابراہیم وعلى آل ابراہیم، درود بھی ہم کہتے ہیں کہ اے اللہ جناب محمد اور جناب محمد کی آل پہ صلات نازل فرما، یعنی کہ آپ کی شان میں اضافہ فرما، درجات بلند فرما، جیسا کہ تو نے ابراہیم اور آل ابراہیم کی شان میں اضافہ کیا. میرے بھائیو ذرا آپ کی توجہ چاہتا ہوں، کیا درود بھی ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمارے نبی اور ہمارے نبی کی آل میں ان کی شان میں ایسے اضافہ فرما جیسے تو نے ابراہیم علیہ السلام اور ان کی آل کی شان میں اضافہ فرمایا ہے. اب کس کی شان زیادہ ہے، ابراہیم علیہ السلام کی ہمارے نبی کی؟ اگر ہمارے نبی کی زیادہ ہے تو پھر یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ ہمارے نبی کی شان میں ایسے اضافہ فرما جیسے تو نے ابراہیم علیہ السلام کی شان میں اضافہ کیا ہے؟ جی میرے بھائیو، ہم کیا کہتے ہیں جب کوئی بہادر آدمی ملے تو ہم کہتے ہیں یہ شیر ہے، یہ کیا ہے؟ تو اس سے کیا پتا چلا کہ اصل بہادر انسان ہوتا ہے کہ شیر ہوتا ہے؟ شیر ہوتا ہے. لیکن جب ہم نے کسی انسان کو دیکھا کہ اس میں بھی بہادری بہت زیادہ ہے تو ہم نے کہہ دیا یہ تو شیر کی طرح ہے. تو زیادہ بہادری انسان میں ہوئی کہ شیر میں ہوئی؟ بولیے میرے بھائیو. مجھے تو لگتا ہے درس بند کر دیں، آج نیند آ رہی آپ لوگوں کو، ایسا کبھی نہیں ہوا جیسا آج ہو رہا ہے. جی ایسے کسی خوبصورت آدمی کو دیکھے تو کہتے ہیں یہ تو چاند ہے، چاند کی طرح ہے. تو زیادہ خوبصورت انسان ہوتا ہے کہ چاند ہوتا ہے؟ چاند ہوتا ہے. تو ہم کہنا چاہتے ہیں کہ اصل خوبصورت تو چاند ہوتا ہے، یہ انسان ہو کر بھی چاند کی طرح ہے. تو یہاں پہ جب ہم کہہ رہے ہیں کہ اے اللہ ہمارے نبی اور ہمارے نبی کی آل کی شان میں اضافہ فرما جیسا کہ تو نے جناب ابراہیم اور ان کی آل کی شان میں اضافہ فرمایا ہے، تو اس سے کیا پتا چلا کس کی شان زیادہ بلند ہے؟ ابراہیم علیہ السلام ان کی آل کی. ایسا کیوں؟ یہ بہت بڑا سوال ہے میرے بھائیو. جی بھائی کہتے ہیں وہ توحید میں زیادہ آگے تھے، اور اللہ آپ کو جزائے خیر دے. بھائی نے بڑا اچھا جواب دیا ہے. میرے بھائی توجہ کریں، جب ہم کہتے ہیں ابراہیم اور آل ابراہیم تو اس میں کون کون آتے ہیں؟ ابراہیم علیہ السلام خود آتے ہیں، ان کے دو بیٹے اسماعیل علیہ السلام اسحاق علیہ السلام آتے ہیں وہ بھی نبی، آگے یعقوب علیہ السلام وہ بھی نبی، آگے یوسف علیہ السلام وہ بھی نبی، اور بھی نبی ہیں، بلکہ خود ہمارے نبی بھی ان کی نسل میں سے ہیں. تو ایک طرف آل ابراہیم ہو جس میں ابراہیم علیہ السلام اور یہ نبی اور ہمارے نبی بھی، تو وہ پلڑا بھاری ہوگا یا وہ پلڑا بھاری ہوگا جس میں اکیلے ہمارے نبی ہوں گے؟ جی کون سا پلڑا بھاری ہوگا؟ جس پلڑے میں نبی علیہ السلام کے ساتھ ساتھ ابراہیم علیہ السلام بھی ہیں، اسحاق علیہ السلام بھی ہیں، اسماعیل علیہ السلام بھی ہیں، یعقوب علیہ السلام بھی ہیں، بعد میں آنے والے بھی کئی نبی ہیں، اور دوسرے پلڑے میں صرف ہمارے نبی ہیں.
اس پلڑے میں بھی ہمارے نبی ہیں، ہمارے نبی ادھر بھی ادھر بھی ہیں، یعنی کہ آپ آل محمد میں بھی ہیں، محمد آل محمد میں بھی ہیں اور آپ آل ابراہیم میں بھی ہیں. تو اب وہ پلڑا باری ہو گیا جس پلڑے میں آپ کے ساتھ ساتھ اور بھی کئی نبی ہیں، آپ بھی ہیں اور بھی نبی ہیں. میرے بھائی معاملہ سمجھے ہیں کہ نہیں سمجھے؟ یعنی کہ ایک پلڑے میں تنہا آپ ہیں اور دوسرے پلڑے میں آپ بھی ہیں اور دوسرے نبی بھی ہیں. تو یہ پلڑا باری ہو گیا. اب جب ہم کہتے ہیں کہ اے اللہ ہمارے نبی اور ہمارے نبی کی آل میں کی شان میں اضافہ فرما، جیسا کہ تو نے ابراہیم علیہ السلام اور ان کی آل کی شان میں اضافہ فرمایا ہے، تو یہ جملہ بالکل صحیح ہے. آگے ہم کہتے ہیں انک حمید مجید، اے اللہ اس میں کوئی شک و شبہ نہیں، حمید تو محمود ہے، قابل تعریف ہے، تعریفوں کا حقدار تو ہے، سب تعریفیں تیرے لیے ہیں. مجید تو بڑی شان والا ہے. کون شان والا ہے؟ اللہ. یہ کہ اللہ تو شان والا ہے، ہمارے نبی کو بھی شان دے. اس کے بعد ہم کیا کہتے ہیں؟ اے اللہ ہمارے نبی جناب محمد علیہ السلام پہ برکتیں نازل فرما اور آپ کی آل پہ برکتیں نازل فرما، جیسا کہ تو نے ابراہیم علیہ السلام اور ان کی آل پہ برکتیں نازل کی ہیں. انک حمید مجید، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ تو قابل تعریف ہے، تو بڑی شان والا ہے، بڑی بزرگی والا ہے. تو میرے بھائی یہ درود ہے اور یہ سب سے بہتر درود ہے. درود کے وہ الفاظ جو نبی علیہ السلام نے سکھائے ہیں وہ دوسرے الفاظ سے بہتر ہیں. نبی علیہ السلام سے درود کے کئی الفاظ ثابت ہیں، آپ سے درود کے کئی الفاظ ثابت ہیں. اب اگر کوئی انسان چاہتا ہے کہ میں کبھی یہ درود پڑھوں کبھی وہ پڑھوں، تو آپ نبی علیہ السلام کے بتائے ہوئے وہ درود یاد کر لیں جو آپ سے ثابت ہیں، بجائے اس کے کہ آپ میڈ ان پاکستان میڈ ان انڈیا جو درود ہیں ان کی طرف بڑھیں. کوئی پڑھ رہا ہے درود ماہی، کوئی درود تاج، کوئی درود لکھی، کوئی درود ہزاری. تو میرے بھائی یہ جو عجیب و غریب درود ہیں ان میں کئی دفعہ شرکی الفاظ ہوتے ہیں، کئی دفعہ ایسے الفاظ ہوتے ہیں جو بدعت پہ مشتمل ہوتے ہیں، جبکہ نبی علیہ السلام کے بتائے ہوئے الفاظ میں کسی غلطی کا کوئی امکان نہیں ہے. جیسے آپ تمام نبیوں میں تمام انسانوں میں سب سے افضل ہیں، ایسے ہی آپ کا بتایا ہوا درود تمام درودوں میں سب سے افضل ہے. تو جو درود ہمیں سب سے افضل ہے ہمیں زبانی آتا ہے کہ نہیں آتا؟ آتا ہے. تو مجھے تعجب ہوتا ہے اپنے ان بھائیوں پہ جو بیچارے عربی نہیں جانتے، پانچ پانچ سو صفحات پہ مشتمل درود کی کتاب پکڑی ہوتی ہے. کیا پڑھ رہے ہیں جی؟ درود ماہی، درود تاج. ارے اللہ کے بندے تیرے پاس درود ابراہیمی ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا بتایا وہ درود تیرے پاس ہے، اسے چھوڑ کے دائیں بائیں کیوں جا رہا ہے؟ تجھے کیا ملے گا مجھے بتا؟ یا تو یہ ہے کہ درود ماہی اس درود سے بہتر ہو، درود ہزاری اس سے بہتر ہو، درود تاج اس سے بہتر ہو، تو میں بھی مانوں کہ تو تنگ کیوں ہو رہا ہے. پانچ سو صفحات پہ مشتمل کتاب بھی تو نے خریدی، اس کے لیے مارکیٹ میں گیا، اب اس کو اٹھا کے پھر رہا ہے، بار بار کھولتا ہے، مشکل سے پڑھتا ہے، عربی تجھے آتی نہیں ہے، اور وہ افضل ضرور تجھے زبانی آتا ہے جس کے لیے کتاب پکڑنے کی ضرورت نہیں ہے، پیسہ لگانے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہاں پہ میرے بھائیوں تعجب ہوتا ہے بھائیوں پہ. تو بہرحال وہ درود پڑھا کریں جو افضل ہے، سب سے بہتر ہے. اتستبدلون الذی ہوا ادنا بالذی ہوا خیر، والا معاملہ نہیں ہونا چاہیے کہ افضل چیز چھوڑ کے انسان اس چیز کی طرف جائے جو غیر افضل ہے. تو بہرحال میرے بھائیوں یہ درود ہے جو ہم نے نماز میں پڑھنا ہے. اور